داو عبدالرشید داودی صاحب آسان پریس ساتھ ون کہ نبیس سن حال پتہ گۄڈنیٚتھ بوٗزِو کتھ ونان کہ نبی صٲبس ساری راز پتہ نبی صٲبس سارے کتھ ییٚمِس سارے کتھ پتہ تٔمِس ہیٚکو نہٕ عالم الغیب ؤنتھٕے مشتاق ویری یا چون چپ ہو جاؤ ہم اکابرین علماء دیوبند کے روحانی ثبوت ہے انشاءاللہ مشرکوں تمہیں ننگا کریں گے عوام الناس کے ساتھ. اس لیے بہتر یہ چیز کہ شرائط کرو تہ اہم فون کورمت حتیٰ کہ خبر کتیا فون کر میں اگر تھی میون فون وچو میں سوشل میڈیا پہ ترومت کہ اس کتیا فون کرمت اور کۭژاہ مسیج کرمژ اس پنس ویڈیوس من یہ کر ونم السکوت فی محل البیان البیان جس ہسا خاموشی کر اختیار سا ہسا یہ تم سن شکست تسلیم کرنے میں سا مسیج کرمت شرائط خاموشی مناظر آپ خاموشی معاون مناظر شرائط معاون مناظر ذکر طے اکوہ جون بروز باقی نیرو تھی نبر گو نا سٹارٹ سر لگیا نیبر وتر سی بائی مین تھوڑ وتر سی مبارک بائی تھوڑ پٹنس مز تک آو سہ نفر بت اس ام چیز اہل سہ تم سات پہ لکھ توے سو بہ ونان یہ مناظر یتھی یتھ مجھ جذبات گژھان تُہۍ کٔرِو مہربٲنی مہربٲنی ریسپیکٹ تۄہہِ کران مشرف ووٚنمُت توے زٕ تہٕ کیمرہ مین زٕ بس نیٖرِو نیبر اکھ منٹ کھولو نیٖرِو تُہۍ آرام سان بس آج مورخہ 21 جون بروز اتوار مناظر بن مقام محمود آباد ڈورو شاہ آباد طے ہوا ہے. ٹھیک شرائط مناظرہ کے لیے دونوں فریقین کی رضامندی ضروری ہے. تو شرائط مناظرہ کے لیے دونوں فریقین کی رضامندی ضروری ہے. یا تو کس دن ٹھیک ایک تو بونٹ مناظرے کے دوران وقت کا تعین ضروری ہے اور خلاف امر کام کرنے والے کی شکست تسلیم کی جائے گی. ونکن اتفاق ات پہ پکو برو بوجو حس یمیک مقصد ونکن گھس مناظرہ اس اتفاق ونکس تک پہ پکو برو سمجھ مکمل کی مناظرے کے دوران وقت کا تعین ضروری ہے یعنی کچن منٹن کر مناظر کا ٹھیک اور خلاف امر اگر 5 منٹ ہی وقت دن 5 منٹو علاوہ کر تم سن ہار یہ تسلیم دما بہ ٹھیک تھی بوزو ٹائمر ات لکھو تو ٹائمر وقت ٹائمر سا کس منٹ 7 منٹ چلو 7 منٹ ہے ٹھیک 7 منٹ ٹائمر رٹو اس بوٹ کن ٹائمنگ الارم دبان 7 منٹ بعد سو کر 7 بجے بات اور مناظرے کا معیار قرآن کریم طے ہوا پایا ہے. قرآن کریم مطلب کیا قرآن کریم فار ایگزامپل سمجھو قرآن کریم یل تھی لکھو ات قرآن کریم امیک تفسیر انکمپلیٹ حدیث ورائے
बिल्कुल वो अगर इस कुरान मजीद कुछ आयत करो तो फॉर एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे इन्ना आतोइनाकल कौसर, कौसर कहीं नहीं लिखा है कुरान में किसे कहते हैं, हमें इसके लिए तफासिर चाहिए, अहादीस चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि खुद हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, आप इब्न माजा के मुकद्दिमा को उठाए, किताब इल्म को उठाए, उसमें लिखा है कि अगर कोई अनकरीब एक शख्स ये दावा करेगा, जो आप लोगों को दावा उसी के मुताबिक मैं बता रहा हूँ, अनकरीब एक शख्स ये दावा करेगा कि हमें सिर्फ कुरान काफी है, ये हुजूर साहब की हदीस है, सुनन इब्न माजा की रिवायत नंबर 63। मैं आपको ये बता रहा हूँ, जब आपने सिर्फ कुरान लिखा है, ये खुद कुरान के खिलाफ है, क्योंकि कुरान में किन की मोतबर होगी, साहब देखो कुरान वही बता रहा हूँ मैं, तफसीर के मुताबिक पहले तफसीर कुरान बिल हदीस होगी, कुरान की तफसीर हदीस से होगी, फिर तफसीर कुरान बिल सहाबी बिल कौल सहाबी से होगी, फिर तफसीर कुरान बिल ताबी व तबा ताबीन से होगी। सल्फ़ो सालिन की मोतबर तफासिर और अहादीस मुबारक कुरान की तायद में पेश किए जाएंगे, न कि किसी की मनमानी तावील, न कि किसी का गलत माने या अपने फरीकन या अपने मजहब के उलमा के। फॉर एग्जाम्पल हम किसी आयत की जब तफसीर बयान करेंगे, हम आला हजरत को पेश नहीं करेंगे, हम फखरुद्दीन राजी को पेश करेंगे, हम किसी सहाबी के कौल को पेश करेंगे, किसी ताबी के कौल को पेश करेंगे, न कि किसी अपने फरीक मजहब के इमाम को पेश करेंगे सल्फ़ो सालिहीन के एतबार से। और इस उसूल पर इलियास गुम्मन साहब जो आपके अकाबिर में से वो भी इत्तिफाक रखते हैं कि कुरान की वही तफसीर मोतबर है जो अहादीस ताबीन तबा ताबीन के मुताबिक ठीक हो। आप न हमारे फिरके की तफसीर चलेगी, ना आपके फिरके की सियाली की तफसीर, ठीक है। इसमें आप ऐड कीजिए तफसीर कुरान बिल हदीस, तफसीर कुरान बिल कौल सहाबी बिल कौल ताबीन तबा ताबीन, ठीक है। इसके बाद देखिए, मेरी तरफ देखिए आप, इसके बाद फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कुरान की आयत है, आप तो जानते होंगे उसूल तफसीर की रोशनी में सारी आयतें कुरान की कतियु दलाला कतियु सबूत तो है, लेकिन कतियु दलाला नहीं है। अब कोई आयत ज़न्नियु दलाला है, अब उस ज़न्नियु दलालत आयत का कौन सा हम माने इख्तियार करे, कौन सा नहीं करे, हमें उलमा की तरफ रुजू करना है। फसलु अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, मैं इमाम फखरुद्दीन राजी को पेश कर सकता हूँ, मैं हाफिज इब्न कसीर को पेश कर सकता हूँ, न कि मैं अपने मजहब के किसी इमाम को पेश कर सकता हूँ। इस पर आज इत्तिफाक रखते हैं। इसका मतलब यह है अगर मैं काज़ी आज़ मालिकी को पेश करूँ तो आपकी तरफ से इनकार नहीं होना चाहिए, ये बात है। इसी तरह अगर मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे शरुल अकायद नस्फिया है या इमाम जलालुद्दीन सुयूती अलैहिर्रहमा की तदरीबुर रावी है उसूल हदीस की रोशनी में, क्योंकि जब हम किसी हदीस की तफसीर या तारीफ करेंगे उसूल हदीस दरकार है। तो जब हम कहते हैं ना, अगर हम मुतलकन कहेंगे, चलो ठीक छो तुम पढ़ियो में बात है, हम यहाँ अनपढ़ नहीं बैठे, अच्छी पता है तफसीर च मोतबर बुझू नहीं कर रईस साहब कत बुझू अच्छी पता अस न समझायु तो मैं सिर्फ तफसीर च मोतबर ये मुजतमे अलैया, मैं सिर्फ आपसे वजाहत चाहता हूं, हां किसी खास पर्टिकुलर आलिम की तफसीर नहीं चलेगी, नहीं सल्फ़ो सालिहीन की तफसीर मोतबर है। ठीक छो सल्फ़ो सालिहीन के अक़वाल उलमा की लिखो, इसके साथ लिखो सल्फ़ो सालिहीन के जो उलमा आपके नजदीक भी मोतबर है, हमारे नजदीक भी शेख अब्दुल्लाह मोहद्दिस देहलवी आपके नजदीक भी मोतबर है, हमारे नजदीक मोतबर है। मुल्ला अली का ठीक है जुमा पढ़ना हूं क्या, ठीक है बयान में कहियो, ठीक है चलो गो या ठीक। मुनाज़रे का आपने क्या लिखा, आपने क्या लिखा? सल्फ़ो सालिहीन यम छे तिहंज तफसीर छ मोतबर दोनों फरीक, और उसूली तफसीर की रोशनी में सब कुछ ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल उसूली तफसीर जो मैंने आपसे कहा, तफसीर कुरान बिल हदीस बिल कौल सहाबी बिल कौल ताबी तबा ताबीन और सल्फ़ो सालिहीन, या गोवा क्लियर, या वो क्लियर। मुनाज़रे का वक्त 1 घंटा होगा। नहीं 1 घंटे में तो कुछ भी नहीं होगा। 1 घंटे से हम गोने वजा 2 घंटे रखे आप, 2 घंटे रखे आप। आपने हमारा वक्त का जिया किया है, ऐसे 10 बजे फुल दो तो किराया नहीं भैया आज तनु मतलब क्या को उसको आपको उनको को 300 रुपए खर्च, उनको लोगों का हक साबित करना है। अजर यही तो मैं कह रहा हूं, हमारे लिए थोड़ी किया है। मैं तो हेलीकॉप्टर की नहीं भैया, उनको 300 रुपए मैं दिन में 10,000 कमाता हूं, कुछ बिजनेसमैन हिमन तिज बनी बिजनेस बाकिन तिज बिजनेस हिमो बनी तो हिमो के 300 खर्च पैसे की बात आप मत अरे सर वो जैसे सर बुचुस आमुद योर हफ्ते गुजारने खतर अभी दिल करो शरायत आज ताई सुबह ना शरायत में पड़ियो छे तो पड़ियो अशल में मुनाजी कर अभी ठीक है 8 घंटे ना 1 घंटे सन गोनस है 1 घंटे सन गोनस है असीम सुस वालदा ये चुन ना सोचमिस गॉड सोच ना सोचमिस गॉड सोच नहीं भैया सोचना सीखिए हम उससे छप करे सोचना आपको था 10 बजे का वक्त दिया था सिक्किम में सिम सुनता आज सर मैंने शही बजी अरे ये सब छप के दिवस चलें मुनाइजा टाइम जो चुन तो नौकर के हम आपके नौकर हैं। आप निकलो फिर
क्या आप हमारे नौकर नहीं हो, मुझे इसके साथ मुनाजिरा है। आप क्यों आए? ये तो मस्तूरात है मुझे। तो आप घंटे चुके हैं। ना ना नहीं, एक घंटा काफी है। एक घंटा नहीं। नहीं, फैसला कुन मुनाजिरे का मतलब क्या है? अगर तो स्वतंत्र फैसला कुन मुनाजिरे का मतलब क्या है? अगर आप 7 दिन के लिए आए हैं हाँ बिल्कुल। तो आज शराइत करेंगे, कल नहीं, अभी शराइत, अभी मुनाजरा नहीं। घंटे में अगर फैसला नहीं होगा, 1 घंटे के अलावा 1 मिनट भी नहीं होगा। ये तो आपकी शिकस्त है, ये तो आपकी बुज़दिली है। तो आपकी मुस्तैदी नहीं थी 10 बजे आना था, आपकी मुस्तैदी नहीं थी 10 बजे आना था कि नहीं आना था? ये तुम बुज़दिली 10 बजे आना था, अब आप 3 बजे कह रहे हो 4 बजे ना 2 घंटे ना 8 घंटे 2 घंटे ना सिर्फ 1 घंटा 1 घंटा अच्छु वारिया दूर वातुन इनका बहाना है, उमोश मशवर उमोश मशवर हम 3 दफा वापस आए 3 घंटे इस्तिलाह की बयान कर। अच्छा आप ये उसूल क्या छुताई वोन यो उसूल का जो नुच दाई बजाला वो तो आपने आपने लाया वहां हमने उसूल आपने कहा नहीं, जहाँ आपने 10 बजे का उसूल तोड़ा वहां हमने उसूल तोड़ा। मुनाजिरा तो वैसे भी पत्थर ही है। ये उसूल वहां से आया है जहाँ से आपने 10 बजे का उसूल तोड़ा है। अच्छा कहाँ से? हाँ आपने कैसे तो उसमें 10 बजे टाइम 10 बजे टाइम था कि नहीं था? वीकेंड के दरमियान 10 बजे टाइम मुकर्रर नहीं हुआ था। 2 बजे हो सकता है, एक मिनट 1 घंटे में करना है ठीक। नहीं आप तो एक आराम से थोड़ा बात कर, हमें बोलना है कि बाहर क्या मसला है, बात क्या बोलना है थोड़ा आवाज आराम से। मसला ये है कि मेरे प्यारे भाई इसने दिया है टाइम मेरे घर आ जा, तो मुनाजिरे में ये चीजें हो। मुनाजिरे में आपने ख्याल नहीं किया वो 10 ये बजे का कर रहे टाइम हैं। था। आप निकलो भाई, आप निकलो भाई, निकलो आप भाई, निकलो आप भाई, नहीं आप निकलो भाई, आप निकलो, गेट आउट भाई, आप निकलो, आप बाहर निकलो, आप बाहर निकलो, गेट आउट, आप निकलो भाई, आप निकलो भाई, आप निकलो भाई, बाहर निकलो, बाहर निकलो, बाहर निकलो। उसूल ज़वाबित के मुताबिक आपकी ये क्यों आते हैं बार बार? फिर ये बार बार क्यों आते हैं? फिर ये बार बार क्यों बार आते बार हैं? नहीं आए, झूठ मत बोलो, एक ही बार आए हैं। झूठ क्यों बोल रहे हो? चलो ठीक, असल में उसूल मुनाजरा के मुताबिक आपकी हार हो चुकी है। 10 बजे का वक्त था। चलो वो घंटे वक्त खत्म होने के बाद किसी भी फरीकीन की बात मोतबर नहीं होगी। आवाम डिसाइड करेगा। नहीं तो इसमें मालूम बता कर ऐसा सुन, इसमें आपको दस्तखत करनी है। उसूल मुनाजरी बेसिक किताब तो इधर ये पत्थर में उसूल मुनाजरा का पत्थर हम भी दिखा सकते हैं। तो इधर ये पत्थर अच्छी पता है उसूल मुनाजरा ये ताइज को 8 घंटे को मुनाजरा तो रशीदिया जो तमाम दारों में पढ़ाई जाती है। उसूल से पता है अगर वक्त पर वायते तुम 3 साल ये फरीक है दरमियान है ठीक ये ताया ताइज में काल सुनो वीडियो को मेरा फोन दिखाई मैं फोन की उसूल ज़वाबित के मुताबिक आपकी हार तस्लीम हो चुकी है। 10 बजे आना था इन्होंने कहा ना ये मौजू का तयन मुनाजरे से कबल तय करना है। हाँ बिल्कुल। और मौजू उन्वान से हटने वाले फरीकीन में से जो भी मौजू से हटेगा उसकी हार तस्लीम। सही चलो यार ठीक ठीक। लिहाजा दोनों मुनाजिर इस पर रजामंदी के साथ दस्तखत करें। दस्तखत करनी उन्वान मेन्यू क्या मौजू। आप चुप रहिए, बात इसको करनी मुनाजिर ये है। आप चुप रहिए, आप भी चुप रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह।
چونکہ وی وقت رکھو وقت رکھو ابھی تو مناظرہ شروع ہی نہیں ہوا ابھی تو مناظرہ شروع ہی نہیں ہوا ابھی تو مناظرہ شروع ہی نہیں ہوا آپ خاموش بیٹھے آپ کا کام ختم ہو گیا آپ خاموش رہو جب تک وقت کا تعین وقت کے لیے موضوع علم غیبس پر گژھِ کتھ ذات پہ مت آئیے ابھی یُس ژےٚ ویڈیو دِتُتھ تتھ منٛز کیٛاہ کوٚرُتھ ژےٚ تتھ منٛز کیٛاہ ہووُتھ ژےٚ بداخلاقی تتھ کس تربیت ہووُتھ ژےٚ یُس ویڈیو وٕنۍ ژےٚ دِتُتھ تتھ منٛز کس تربیت ہووُتھ ژےٚ یُس ژےٚ ویڈیو ہوے ترو مےٚ کر بس اب اب خاموش آپ کی کیا تربیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ یمو چھ اَسہِ دیُتمُت اورے یہ زِ أسۍ ہسا کرو عقیدس پٮ۪ٹھ کتھ یُس أمۍ پننِس ویڈیوس منٛز ووٚن زِ أسۍ ہسا کرو قرآن سۭتۍ ثٲبت زِ عقیدُک کیٛاہ حظ یہِ تعین کرو ٹھیک چھا تو اتھ معاملس منٛز چھُ تۄہہِ سارنٕے پتہ زِ گۄڈنِچ ہٮ۪ر یُس زن چھِ سُہ چھُ یہِ زِ کیٛاہ اَسہِ نزدیٖک چھا یِم ایمان وٲلۍ کیٛاہ یِمن نزدیٖک چھا أسۍ ایمان وٲلۍ یعنی گۄڈنیُک یُس زن اصل کتھ چھُ سُہ چھُ ایمان یِم زن عملہٕ چھِ آسان تِم چھِ تمہِ پتہٕ اگر أکِس شخصس ایمانٕے چھِنہٕ امہِ پتہٕ ٲسۍتن سُہ تہجد گزار تہِ تٔمۍ سُنٛد تِم تمام عملہٕ چھِنہٕ یِوان معتبر ماننہٕ کِہیٖنۍ تو چوٗنٛکہِ اَسہِ نزدیٖک چھُ یِمن پٮ۪ٹھ سانیو اکابرو امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت الشاہ امام احمد رضا خان فضل بریلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تِمو چھُ اعلان یہِ کوٚرمُت أہنٛدِس بارس منٛز زِ یِمو ہسا یِہُنٛد عقیٖد ہسا چھُ یہِ زِ یِمو چھِ گستاخی کرمز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو یتھ مز ختم نبوتک تہ منکر اور یتھ مز یمو صریح توہین کرمز یتھ مز یمو وونمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بات کرنی ہے اس کو خاموش کرو نبوت کا منکر آپ ہے آپ کا احمد رضا ہے اس کو خاموش کرو وقت طے کرنا آپ کو موضوع طے کرنا ہے حق نبوت کے منکر آپ کے رضا ہے لہذا انشاءاللہ موچ محمد میں لگا کر قرآن پاک آپ کو موضوع طے کرنا ہے تو سے انو سیشن میں لڑائی کرنے خاطر سیشن میں لڑائی کرنے خاطر پتہ آپ کو موضوع طے کرنا ہے پھٹی راگ وہ یار زبان سنبھال زبان موزور نفر موزور مسئلہ کیا علم غیبس پہ عقید کس معاملس مز علماء دیوبندو اعلی حضرت امام اہل سنت کفرک فتوا دیتمت مسئلہ یہ قرآن منکر آئے نفر وہ کافر ہے لہذا اچھا آز کت کریں یہ لوگ ختم نبوت کے منکر ہے بالکل قرآن تو میرے ہاتھ میں یہ دے انشاءاللہ قرآن نے جو کہا ہے انشاءاللہ قرآن پاک اور روز دویم کت میں چیلنج دیتمت کہ قرآن خیال کفر اور ایمان پر بات ہوگی کفر ایمان بات اس نے لکھا ماشاءاللہ اس نے لکھا ہے اس نے مانا نا سمونتا بات کرتے آپ کو بات میرے سے کرنی علم غیب پہ بات کرتے آپ نے ایسی تہمت لگائی تھی کہ کفر ایمان پہ بات کرتے یہ کہتا ہے یہ بیچارہ بیچارے کو لایا اس نے بیچارے کو لایا یہ بیچارہ تو تو ان کے نزدیک بیچارہ یہ مسئلہ یہ بولے کہ علم غیب پہ بات ہوگی کہ نہیں ناصر صاحب اس سے دونوں فریقین الحمدللہ مسلمان نہ میں نزدیک چھپنس کی ٹھیک بس یہ تو اعلان ہاں اعلان علماء دیوبند پر تو کفر کا فتوا لہذا ایمان تۄہہِ نزدیک کیا چیز علم غیب ہسا چھُ لکھو تو علم غیب اس کو باہر نکالو آپ ایک منٹ یہ چینج کر
लेट नहीं होगा, आज ही होगा। सुशेष करन कैमरामैन चेंज करो, कैमरामैन चेंज करो। वजह क्या कोई कैसे कर वजह अमिस नमाज पढ़ने को सही नमाज पढ़ने का इसकी तो दाढ़ी छोटी है, कितने इमाम एक मुट्ठी से कम है इसकी दाढ़ी। वो इधर है भैया, वो इधर है एक मुट्ठी से कम। इसने कहा कि एक मुट्ठी से कम दाढ़ी है, आप इससे दिखाइए कि इसने एक मुट्ठी से कम दाढ़ी पे कंची चलाई है, दिखाइए। फिर आपने कैसे बोला कि इमामत कर सकता है? आपने कैसे बोला कि ये मेरे दूर है? ओ भैया छोड़ो, कर दरवाजा दरवाजा लॉक करो, कर दरवाजा। इसने तोहमत बांधी है, इसने क्या बांधी है? तोहमत बांधी। मकसद पे बात करो, दरवाजा बंद करो। नहीं कर सकता, कहाँ लिखा है कि इमामत नहीं कर सकता जिसकी दाढ़ी छोटी? आप बताइए कहाँ लिखा है? एक मिनट, अगर कोई भी दरवाजा खटखटाए, दरवाजा खोलना नहीं है, दरवाजा बंद रखो। कंटिन्यू, कोई भी खटखटाए दरवाजा मत खोलो। ईमान को की बात होगी, इस पर भी बात होगी इंशाल्लाह। देखो आप बताइए, आपने तो 3 बजे 3 मिनट गए। ईमान को इंशाल्लाह, ईमान को कोबरू फतवा ईमान इल्म क्या बस में नजदीक छी है मुख्तार कुल अकीद मुख्तार कुल असमन जीवन इल्म है क्या तायो अकादर रोचा क्या पैगंबर ए ना किताब बंद किताब पढ़नी किताब बंद रखे खामोश आप खामोश रहे आप भी खामोश रहे। हमने कहा थोड़ा सा मौजू ईमान तो कुफर चकुर कबूल ये क्या माना ईमान तो कुफर ना इनको ना सब कैमरा से दारे इनको कबूल वीडियो चालू ये बात तो नहीं चलेगी। आप कर रहे हो, आप दिखाए मैंने इससे दावत दी है, मैंने इससे दावत दी, आप बताइए बात वो चलती है जो लिख के होती है। आप दिखाइए भाई शरायत देखिए अभी मौजू लिखा नहीं है बिचारे आपके बिचारे ने कबूल किया यम च वनन यह कत के कबूल पाबंदी करे तम शिकस्त तस्लीम करने ये भी मुनाजरा को बताइए फिर अपनी शिकस्त बताइए अपनी शिकस्त देखिए नासिर साहब सारे को गणित वो नासिर सबन बहस बात 12 बजे तक रब्बे काबा की कसम इन बंदों को टाइम कंप्लीट करना है और कुछ नहीं करेगा। मेरी बात होगी बात इल्म गैब पे तुम्हारे इल्म गैब पर तैयार हो इल्म गैब पर आपके उलमा ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब जानते हैं। आलिमुल गैब पैगंबर अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब क्या आप ये क्या वक्त के जो सताए को है आज भैया एक बंदे को ना बाहर का बंदा नहीं है। हम ऐसे था कि नहीं एक बात हजरत एक बात सुनोगे, 7 मिनट जो भी टाइम आप फिक्स करोगे ये इनका टाइम रोकेगा, मैं आपका टाइम रोकूंगा बस, ठीक है। बाहर से कोई बंदा मतलब ये तो तुम चार हजरत ये कर फास्ट बात होगी। नासिर साहब इल्म पे बात करना चाहते हैं, आप करना चाहते हैं? मसला ये है कि इनके और हमारे दरमियान ईमान और कुफ्र का मसला है, यही है ना और मसला। ये हमारे नजदीक मुसलमान है ही नहीं। ये तो अकीदे का मसला है, अकीदा बाप दिखाओ, अकीदे का मसला है। ये तो खत्म नबूवत के मुनकर है, ये हम साबित करेंगे
ओ भाई हम साबित करेंगे। हम साबित करेंगे आप मुशरिक हो। भाई भाई ये हम बात साबित हम- करेंगे। नबूवत के मुतलाशी उलमाए हक है। बात सुनिए बात सुनिए। चाहे तोहमत लगाने से क्या कर मैंने सकते? इनसे कहा था कि मैं आपको मुनकरे कुरान चाहे साबित तोहमत करके से क्या दूंगा। कर सकते? मैंने- मुनकर कुरान ठीक है माशाल्लाह, कुरान की किस आयत पर बात होगी, कुरान की आयत पर वो बात होगी, ये खत ये कुरान के मुनकर साबित करेगा माशाल्लाह इंशाअल्लाह वजल। ब्रोंठी ताई अमु मतलब इस करम पानी जी ब्रोंठी है। सात मिनट के लिए शुरू, कुरान पर बात होगी, 7 मिनट शुरू करें। कुरान के मुनकर कौन, कुरान के मुनकर कौन, कुरान बरेलवी है। आप बताइए अगर ये इल्म गैब पे बात कुरान के मुनकिर बरेलवी है। वसीम सब खामोश युतनी हम के सान तरफ का जितना ऊंचा चिल्लाओगे उतनी ऊंची जवाब अगर मिलेगी। ये इल्म गैब पर शेसन काट करें तो करिए हमारे और इनके दरमियान इन्होंने जो मौजू चुना है, कुरान का मुनकर कौन, हम साबित करेंगे ये कुरान के मुनकर है। खत्म नबूवत के मुनकर है ये, खत्म नबूवत ये इल्मी गैब का मसला तौहीद व शिरक नहीं। मे पता है, मे टाइम अमिश पन्नो जुटो वोनु टाइम के बराबर पत्सेल से टाइम के बराबर पत्सेल से। आप कुरान करीम बंद रखिए। मुझे आप बताइए कि इल्म गैब पे बात होगी, आप करना चाहते हैं कि नहीं? क्या नहीं, इल्मी गैब पर क्या है, ईमान और कुफ्र का मसला है। नहीं, देवबंदी और उलमाओं का, उलमाए देवबंद जो है, क्या उन्होंने कुफ्र का खामोश तो शिक्षण का तो क्या शुरू कर रखा ना का ची मन से तो शिक्षण का 4 बजे तक करूं कंप्लीट है। आप बात करोगे एक मिनट माविन मुनाजर 2 मौजू तय करेंगे। बताइए इल्म गैब इल्मी गैब पे क्या फतवा फतवा जब तय होगा मौजू तब ये बात करेगा। ताई तो मौजू ये है कि आप लोग ये है खत्म ये कुरान के मुनकर, आप लोग मुशरिक हो गए। ठीक है। आइए तो हम हम भी साबित करेंगे। ठीक है इसी पर बात होगी ना। ईश्वर मुशरिक सच अतर कैसे कहा, मुशरिक अतर कैसे कहा, ये से माने नहीं, ये माने नहीं। दूसरा इसका चैलेंज मैंने कबूल किया, इसने कहा कि हम लोग मुशरिक हैं। चलो यही तय मुनाजरा करें, मौजू यही मुनाजरा तय करेंगे। बस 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 हम लोग मुशरिक हैं, हम लोग मुशरिक हैं इसके नजदीक। लिखो मुशरिक कौन, लिखो मुशरिक कौन, लिखो मुशरिक कौन, लिखिए मौजू तो पता है मौजू के दोनों के लिए आप बात नहीं समझ रहे हो। दोनों फरीकिन यथ उन्वानस पर दोनों फरीकिन ईमान कुफ्र ईमान आप खामोश अल्हम्दुलिल्लाह तुझे क्यों ओडोमुत बुशे जवानन इल्म गैबस पर करूंगा इल्म गैबस पर क्या तुम फतवा पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना ये लिख के हम रखेंगे, आपका दावा लिखा जाएगा, हमारा दावा लिखा जाएगा। पैगंबर कह सकते लिखिए लिखिए आपने बोला ना लिखिए तो लिखिए दावा क्या कौन दावा क्या, क्या पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आलिमुल गैब कह सकते हैं? हम कहते हैं नहीं कह सकते। ठीक है लिखिए, ठीक है आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला। रेडी तो पता आखिरकार कोर वो ब्याक दिल तो बोड़ गोड ईमान को पर मोन की तक ये मुशरिक वो कुछ सिन को वो इल्म गैब ये वक्त कर बंद इल्म गैबस पे पन ये इल्म गैबस पे क्या तो लिखियो उसका शख्स माने कौन शो इल्मुल गैब तमिस पर क्या फतवा लिखियो इल्मुल गैब जो उन्होंने कोई लिखा शख्स तो लिखियो पूरा आप पहले दावा लिखियो पूरा दावा इसलिए लिखो ना लिखियो दावा उसका शख्स कौन से माने इल्मुल गैब अल्लाह ताला वरा इल्मुल गैब आलिमुल गैब नहीं, आलिमुल गैब नहीं, आलिमुल गैब मैंने लफ्ज आलिमुल गैब का बोला है। इल्मुल गैब नहीं है भैया, आलिमुल गैब है। आप तो इल्मुल गैब कहते हो, आलिमुल गैब कहते हैं कि उस आदमी के पास मुकम्मल इल्म गैब हो। आपको हमारा अकीदा पता है,
پہلے آپ اپنے عقیدے کی پنہ عقیدے جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب جانتے ہو وہ مشرک ہے. ایک لکھو کراس ایمان یہاں کا دعوت ہاں دعوت لکھو پھر یہ پڑھے نا پہلے تو کیا لکھو علم غیبس پہ گژھِ بحث باقی نہ کینٛہہ. یہ دعویٰ انہوں نے لکھا کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہہ سکتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے یہ تھی ونان یعنی تھی چھو یہ سوال کرا نہ سوال نہ سوال یہ کیا لفظ ہے کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہہ سکتے ہیں الحمدللہ یہ کیا کتاب تہ سناسن پریشانی ہپر تہ کتاب وضاحت پرواہ کی وضاحت کت پہ لگی فتوا کت پہ لگی ماشاء اللہ. تو پہلی بات میں آپ کو ثابت کر دوں کہ ناصر فردوسن وون ایسے ہسا چھو تو کافر سمجھن تو ایک کافر سے بحث نہیں ہے یہ اصول علمک آپ کا اس معاملے میں پھر بحث نہیں یہ اصول کت لیکن قبل سے دیکھو بحث کرت کی یہ کت لیکن اگر ژے مناظرہ چھُے کرُن ژےٚ چھُے کرُن مسلمانس سۭتۍ جو کافر ہے اس کے ساتھ آپ کی بات کیا ہے پنُن وقت چھُکھ ضیاع کران آپ تو اپنے وقت کی ضیاع کرتے ہو کافر سے کوئی بات ہی نہیں ہے. ناصر صاحب کرن دستخط مکلے پریشانی کرن ناصر صاحب دستخط امس نزدیک چھُ علماء دیوبند نعوذ باللہ نقل آپ کو میں اصول دکھاؤں یہ چھو ہوتن بول بابا یات میں جو اصول تو الیاس گومن چھ یات مز ہومت یہ اس ونا قبل سے دیکھو بحث کرت الیاس گومن چھ ونا دبا ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے ساتھ مناظرہ کیا میں ونتا ہوں یہ نمرود کیا ہے اس نزدیک نمرود کیا ہے اس نزدیک یہ ان کی کتاب ہے اصول مناظرہ رسم چھ ونا قبل سے دیکھو بحث کرت بہرحال یہ میں یہ جواب نمرود کیا ہے نزدیک مسلمان کے خدائیت دعویٰ مسلمان کے خدائیت کا دعویٰ کرتا تھا اس کے ساتھ مناظرہ لازم تھا تجھے عقل مکلیمت ایک منٹ تجھے عقل مکلیمت نمرود اور خدائیت کا دعویٰ کرتا یہ پچن کا کرے بات کرے بس اور کیسا پتہ ہے لاگو یہ چھُ ژٕ مےٚ سوال کران یہ چھُ ژٕ مےٚ سوال کران تو ژٕ لیکھ علماء دیوبند کا ژٕ لیکھ ژٕ گۄڈنیٚتھ ون نہ مےٚ چھِ مےٚ کوٚر پرٛٲنِس لیکھنس کینٛہہ موضوع گوٚژھ نا علماء دیوبند کا عقیدہ علم غیب کے عنوان حوالے سے لکھو تو یتس کیا دعویٰ علمی غیبس متعلق لکھو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کتاب ہٲیزِ ژٕ کتھ منٛز ژٕ لیکھِتھ قرآن اسہِ چھُ بُنیاد نہ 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 اسہِ چھُ بُنیاد بنٲومٕژ دعویٰ ہٲیِو اگر تُہۍ ویڈیو وٕچھو دعویٰ دعویٰ اے بھائی اگر تُہۍ أمۍ سُنٛد ویڈیو وٕچھو میون ویڈیو وٕچھو مےٚ چھُ دوٚپمُت ناصر صٲبس دعویٰ لیکھِو دعویٰ ناصر صٲب یہِ حظ چھُ قرآن کریم دعویٰ لیکھِو دعویٰ حظ گژھِ کتھ دعویٰ ناصر صٲبس یِہے اکھ کتھ ؤنمٕژ دعویٰ یہِ حظ لیکھِو چھُ دعویٰ قرآن کریم اور یتھ پٮ۪ٹھ گژھِ کتھ دعویٰ اگر کانٛہہ مُسلمان چھُ دعویٰ لیکھِو دعویٰ قرآن کریٖمس پٮ۪ٹھ کتھ کرِ سُہ کیٛازِ چھُ دعویٰ لیکھِو دعویٰ دکھانے دے کوئی بات نہیں آپ دکھائیے کوئی بات نہیں میں کہتا ہوں بھیا آپ دکھائیے میں کہتا ہوں آپ دکھائیے علم کے پر آپ علم کے آپ لکھیے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتے لکھیے یہ ہمارا سوال ہے دیوبند نہیں آپ لکھو نا پہلے دعویٰ کیا ہے اور کس کتاب میں یہ لکھا ہے دعویٰ نے یہ قرآن کریم میں لکھا ہے آپ کے علماء نے کہاں لکھا ہے عالم الغیب نہیں کہہ سکتے دیکھیے ہم نے آپ سے بات کہی ہے کہ جب بات ہوگی تو قرآن پہ بات ہوگی ٹھیک ہے کہی ہے ہم نے ان سے یہ بات کہی ہے کہ بات ہوگی تو قرآن پہ ہوگی اس لیے ہم قرآن کریم کی بنیاد بنا کر یہ بات کہہ رہے ہیں کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتے یہ ثابت کر کے دیکھیے کہہ سکتے بھیا یہی مسئلہ ہے اس ونان کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب علم الغیب چھُ کینٛہہ بوٗزِو حظ عالم الغیب ہیٚکوکھ نہٕ ؤنِتھ کینٛہہ عالم الغیب علم غیب چھُکا علم الغیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب ہے لکھو
मैंने तस्लीम किया, ये मुनाजरा 1 घंटे से पहले ही क्लोज हो गया। इसने लिख दिया इल्म गैब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता है, मैंने तस्लीम किया इल्म गैब पर, ये मुनाजरा खत्म हो गया। तो हम दोनों मुत्तफिक हो गए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने इल्म गैब अता किया। बस हो गया माशाअल्लाह। हाथ मिलाइए, हाथ मिलाइए, हाथ मिलाइए, नारे तकबीर। बस आप ये कह रहे अताई नहीं है, ये कहता अताई नहीं, तकरीबन पानवी ताई, तकरीबन पानवी ताई, ये कह रहा अताई है, ये कहता अताई, ये मानते हैं अताई साहब है, हम वही मानते हैं। बस फिलहाल ये लिखो, फिलहाल ये पहले आप लिखें, पहले आप ये लाइन लिखें, वो बात मैं करूंगा किसमें बयान। पहले आप ये लाइन लिखें, नासिर साहब को पहले आप ये लिखिए कि हम हुजूर इस्लाम को अताई मानते हैं। पहले आप ये लाइन लिखें, मैं वो भी बयान करूंगा। पहले आप ये लाइन लिखें, कौन सी आप पहले ये लाइन लिखिए, ये लाइन लिखिए कि हम हुजूर इस्लाम को अताई मानते हैं। लेकिन कौन सी किस्म वो भी हाँ वो भी मैं मानूंगा, लिखो, वो भी हम हम पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लिखिए हाँ मेरे पास शरुल अकाइद से है, जरूरी सब में बयान करूंगा। आप बात ना करिए, ये भी बात नहीं करिए। पहले ये लाइन हो गया, मेरी बात हुई, पहले ये लाइन लिखिए, लिखो पहले लिखिए। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम दोनों फरीकैन इस पर मुत्तफिक हो गए। नहीं कहा मुत्तफिक, ये मुत्तफिक कहते हैं ना अताई की किसने बोली, वो बाद में अक्सम बाद में सब चीजें तो पहले होगी, सब चीजें मैं जवाब दूंगा, आपको बात करने की इजाजत मैं मुआविन हूँ ना, खामोश, आप क्यों आप भी खामोश रहे। डर रहा है, अब बताओ। मैं ऐसा जवाब दूंगा, अल्लाह के फजल करम से 1 घंटे से पहले मुनाजरा खत्म हो गया। हमारी बात जब मुआविन बात करेगा मैं भी बात करूंगा। मैं बताऊं कौन सा इल्म गैब है, मैं बताऊं इल्म गैब की कौन सी किस्म है, आप खामोश रहिए। मैं बताऊं कौन सी किस्म है, ये डर रहे हैं आप। ये आपकी शिकस्त तस्लीम कर ली जाएगी, आप अपनी शिकस्त तस्लीम खुद कर रहे हैं। मैं बताऊं कौन सी बात करें, इल्म गैब की कौन सी किस्म उनको हासिल है, इल्म मंतिक से बताओ। आप बात मत करें, जब इन्होंने कहा ना कौन सी किस्म, ये खामोश है, इनका जवाब देना है ना मुझे। नासिर साहब खावस किताबत वन हैज अताई इल्म गैब किस किस्म है, पहले लिखे इसको पता कि नहीं हम दोनों इस पर मुत्तफिक हो गए। आपको पता नहीं है कितनी किस्में हैं। हाँ हाँ सारी पता है। मुझे पता कर किस्म पिछले शरुल अकाइद भाई वाला ऐसे कोई ताई पान में इल्म तस्बीह इल्म बदी छुआ बुझो खामोश तस्बीह इल्म बदी का नाम खामोश खामोश शरुल अकाइद पढ़िए तो शरुल अकाइद ये त्या शरुल अकाइद है खुलो शरुल अकाइद खुलो शरुल अकाइद खुलो शरुल अकाइद पहले वो लिखो ना, दावा कंप्लीट। पहले आपको पता है इल्म क्या कहते हैं। नासिर सब का लिखो तो यू सही कोर हम दोनों इत्तेफाक कर गए, इत्तेफाक कर गए। ज़ातीशा कुल्लीशा जुज़ीशा तस्बीशा वहमीशा इस तरह सारी बयान तो लिखो कोने क्या लाइन देखिए खामोश नहीं है, खामोश लाइन लिखिन कोने क्या पर इत्तेफाक हो देखिए इत्तेफाक हो सलाइन लिखो ये खामोश है कि नहीं, पर इत्तेफाक हो ये खामोश है कि नहीं। हाँ लेकिन पहले जिसमें इत्तेफाक हो गया वो लाइन लिखो भैया, वो लाइन लिखो है तो आप क्यों बात कर रहे हैं, जिस पे इत्तेफाक ये खामोश है वो तो लाइन आप क्यों बात कर रहे हैं। देखिए सबसे पहली बात, जब ये खामोश है तो आप क्यों बात कर रहे हैं। अगर यही मसला है तो सबसे पहले नासिर नहीं पहले ये लिखो, पहले ये लिखो। हम इत्तेफाक कर रहे हैं, हम इंतजार कर रहे हैं। 7 मिनट ये बात करेगा फिर देखिए करो ऐसा मसला है, ऐसा मसला है। रखो टाइम सबसे पहला सवाल मेरा ये 7 मिनट से सबसे पहला सवाल मेरा ये कि नासिर फिरदौस साहब हमें बताएं कि इल्म गैब की कितनी किस्में हैं। सबसे पहला बात मत करिए और इसको मैं बता रहा हूँ, ये मामिन हूँ मैं। ओ भाई आपको समझ नहीं आ रहा है, करने दे इनके साथ बात करने दे। सबसे पहली बात ये है कि ये बताइए कि इल्म गैब की कितनी किस्में हैं, सबसे पहली बात, और उस किस्म की तारीफ भी नासिर साहब करेंगे। और दूसरी बात, ये कुरान से साबित करके देंगे कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म गैब था, और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आलिमुल गैब कह सकते हैं। हम कुरान से साबित करके देंगे कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आलिमुल गैब नहीं है, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हर एक चीज का इल्म नहीं था। ये बात मेरी इधर पर ही खत्म होती है। करिए बात।
7 منٹ تو 7 منٹ سات منٹ، بہٕ سات کرٕ منٹ. نہٕ مےٚ چھُنہٕ تیوٗتاہ تقریٖرٕے کَرُن ناصر صٲب کیٚنٛہہ چھُنہٕ پرواے 7 منٹ کٔرِو 7 منٹ سٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ. بہرحال یتھ موضوع پہ گئی اس دونوے یم زن فریق یتھ بہت اس گئی یتھ پہ متفق زِ أسۍ ہسا کرو کت علم غیب کے حوالہ. تو علم غیبس پہ یہ زِ تہ لکھن پن دعویٰ اس تہ لکھو پن دعویٰ. بہرحال یمو لکھ پن دعویٰ زِ تہ کیا پن دعویٰ لکھو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہیکو نہ عالم الغیب ونت کہین تہ. بہرحال یہ لکھمو اور ام پتہ گئی دونوے فریق ات پہ متفق زِ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہسا یس علم غیب آمت عطا کرنا سہ ذاتی کہین تہ سہ عطائی ات مز. تو بہرحال الحمدللہ ات پہ دونوے متفق اور ات بارس مز گئی دونوے متفق. الحمدللہ یہ پروردگار سن فضل کرم بی سانہ خلوص یس اس یور آئی ات پہ گئی. بہرحال ام پتہ یس زن دویم کت سہ یہ زِ علم غیب یس زن عالم الغیب اگر ام سان کتابن مز کن جائے یہ پورمت یم زن اہل سنت والجماعت حنفی جنتی یم زن سنی اصلی اہل سنت ورث تمو ہسا کن جائے لیکھمت کن کتاب مز زِ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہسا ہیکو عالم الغیب ونت. تو لہذا بچس امن ونان زِ سہ کتاب کر شو یتھ اس وونمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیکو عالم الغیب ونت. روز سوال یہ اس کیا پنن کتابن اندر لیکھمت. بوزو تھی پنن کتابن اندر کیا لیکھمت. حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی تم لکھا ات مز کیا لکھا اللہ پاک عالم بالذات ہے اور اس کے بغیر بتائے کوئی حرف حضور جال حقس مز کوئی ایک بوجھت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء کرام کو اللہ پاک نے اپنے بعض غیوب کا علم دیا. یہ سون جال حقس مز 7 نمبر تھی چیز موجود. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ساری مخلوق سے زیادہ ہے. یہ سون دعویٰ ات پہ تم کرت. اور اتھے کن مقالات کاظمیہ اندر جلد نمبر 10 مز لکھت اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو روز اول سے روز آخر تک کا علم دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم عطائی ہونے کی وجہ سے حادث ہے اور اللہ پاک کا علم ذاتی اور قدیم ہے. بہرحال ات بارس مز اگر یمس کت تیس کریں یا فتوا دن یا پن اکابرن یا تمن اسلافن فتوا یت معاملس مز الحمدللہ اللہ تعالیٰ سن کروڑ ہا احسان یم زن اس یور ان توفیق دیت. اور ام پتہ یہ حق مشل یس زن جنڈ کور یہ یت پہ کھڑا. تو مے یقین انشاءاللہ یہ ون اس میں عقید امس برو کن پیش کور ات بارس مز کیا امن ہند فتوا سہ کری پیش. ساروی کھۄتہٕ گۄڈنِچ کتھ مےٚ ونے ناصر صٲبس سۭتۍ تعریٖف علمِ غیبس کٔژ قٕسمہٕ چھِ. یہِ حظ کریٛاو مےٚ بنیٛام حظ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنِچ. پتہٕ روٗد معاملہٕ کہِ ناصر صٲبن دوٚپُن ہے ژٕ ہسا سانہِ کُنہِ کِتابہِ منٛز یہِ کتھ لیکھِتھ کہِ أسۍ ہسا چھِ ونان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب کیٛاہ سکتی. تُہنٛز کِتاب چھِ یِوان انبیاء مصطفیٰ معاویہ نے بیچ میں بات کی میں کرا ام سندس وقتس یہ بیچ میں میدان میں پڑے وونمت کہ 7 منٹن بہت کت کران تھی بوزو خاموشی سان. گۄڈنِچ کتھ ؤنِو تُہۍ مےٚ دپیٛاو أمِس تُہۍ کٔرِو تعریٖف. یِمو کٔر نہٕ تعریٖف بالکل کِہینۍ تہِ. یہِ تُہۍ کٔروا تعریٖف نہ گۄڈنِچ تُہۍ بِہِو خاموش
اے تو نا پرواہ 7 منٹ گئے 7 منٹ میں نے تو ابھی باہر نکالے پہلے باہر نکالے ناز کپے اگر بہان چھ ضرورت اگر بہان چھ ضرورت سہ الگ کر ناصر صاحب جناب چلے نا بھائی یا پھر اسے کہیں گے یا پھر یہ ایسے کرنے کی خاموشی علماء دیوبند کی جوتیاں آپ کے ساتھ دیکھو اب یہ جو باتیں کر رہا ہے اس کو نہیں نکالنا ہے. میں اسی کو بول رہا ہوں جب پہلے اس کو نہیں نکالنا ہے کیا جب شروع پہلے آپ نے کیا تو جب شروع نہیں کر رہے تھے ڈر رہے جب یہ بات کرتے ہیں میں ان کو کچھ نہیں کر رہا ہوں. آپ ڈر رہے ہو بات ہے مجھے پتہ ہے آپ کی کتاب انبیاء الغیب ہے کتاب انبیاء الغیب کے انبیاء الغیب نہ انبیاء الغیب ہے ترے انبیاء الغیب لکھت انبیاء الغیب کیا پڑھوں کتاب تو کیا پڑھو نا بوز مسئلہ میں ون أمس گۄڈنیٚتھ کر تعریف کیا ون مس مجھے تعریف چا کرن بہ کرا تعریف چا کرن علم تو غیب یم چھ ظلافت علم چھ ونان زانن کا چیز کن چیز حقیقت اگر کوئی پتہ لگے تھا ونان علم غیب چھ ونان چھپے ہوئے چیز کو غیب چھ ونان چھپی ہوئی یعنی ژوٗرِ روزُن یِمن دونوں مرکب چھ ونان علم غیب بہرحال یِمو یُس ووٚن کتابہِ ہُنٛد حوالہٕ تہٕ بہرحال یہِ کتاب کٔرِو شو أسۍ کتاب شو کرنس پٮ۪ٹھ مجبوٗر أسۍ چھِ قرآن کریم مکلف امیک نہ چھِ بات کرے نا قرآن پہ قرآن پہ بات کریں تو کتاب میں ہوا سے ہوئی سورہ فاتحہ آپ بند رکھیں بند رکھیں بند ایسا پتہ منت مانس مسجد کو پتہ کی کرے بوزو جار مجرور کو اس پتہ یہ ژٕہان چھِ کتھ ناصر صاحبس تہٕ مےٚ درمیان چھِ کتھ کرٕنۍ بے پتہ اس کو بولے بھائی ہم اس کو بھی بولے خاموش بیٹھے بس ٹھیک ہے ٹھیک مسئلہ چھو دل ذہن میں دوپ أمس ژٕ کر سا علم غیبٕچ تعریف اور علم غیب کی کتنی صورت نہیں پہلے یہ بتایا نا جو میں نے آپ کے سامنے ایک کتاب رکھا اس پر آپ نے وہ کتاب دکھا وہ کتاب دکھا ناصر صاحبن یل میں کس کتاب ہوئی کتاب اگر ویڈیو ناصر صاحب لائف کتاب ہوئی ناصر صاحب لائف چلان میں یل گۄڈنیٚتھ کتاب ہوئی کتاب قرآن نہیں دکھتا کتاب ہوئی قرآن نہیں دکھتا خاموش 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 میں ساروی کھۄتہٕ ابتداس منٛز گۄڈنِچ کتھ یہِ کٔرمٕژ ابتداس منٛز گۄڈنِچ کتھ یہِ کٔرمٕژ کہ علم غیبٕچ تعریف کٔرِنۍ یِم اور یِم ؤنِنۍ کہ علم غیبس کٔژ قٕسمہٕ چھِ بالکل نہیں اَسہِ چھُنہٕ قسمٕے وَنُن معاملہٕ کیٛاہ چھُ معاملہٕ چھُ یہِ او بھائی خاموش بیٹھیے اب اس کو باہر نکالو اب اس کو باہر نکالو او بھائی خاموش بیٹھیے آپ بتائیے ٹھیک ہے تو علم غیب کی کتنے قسم ہیں اور تۄہہِ چھُوا زانٛہہ مناظر کوٚرمُت کُٹھِس منٛز دیُن ویٖڈیو پتہٕ کرو تۄہہِ ایڈٹِنٛگ تُہۍ وٕچھِو یہِ کۭتیاہ رنٛگ چھِ بدلاوان وٕنۍ چھُ تیٚلہِ کِتابہِ ہُنٛد حوالہٕ کِتابہِ ہُنٛد حوالہٕ سمجھ کہ مسئلہ مسئلہ ختم اس نے بولا تفاسیر ذالک الکتاب لا ریب فیہ تفاسیر میں کوئی شک نہیں ابھی بولا بھائی ویڈیو کا پیچھے کرے ویڈیو کا پیچھے کرے آپ دیکھیں میں تو پوچھ ذالک الکتاب لا ریب فیہ اس نے ایسے تفاسیر تفسیر جو لکھی ہے اس پہ آپ نے بولا کہ یہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ آپ بات مت یہ ہے نا اس سے بولے علم غیب کی تعریف کرے اور تعریف کی کتنی قسمیں کٲشِر پٲٹھۍ ووٚن مےٚ أمِس اَمہِ پتہٕ کیٛاہ کوٚر أمۍ چوٗنٛکہِ ییٚلہِ مےٚ أمِس وقت دیُت اور اَمہِ پتہٕ ووٚن أمۍ مےٚ دوٚپمَس یُس مےٚ ژےٚ برونٛہہ کَنہِ تعریٖف کٔرۍ علمِ غیب اور پنُن عقیٖد اَتھ پٮ۪ٹھ چھا تُہُنٛد کانٛہہ اعتراض اور أمۍ کوٚر اعتراضس پٮ۪ٹھ یہِ پامپلیٹ شو یہِ دی نہٕ یہِ اَتھس منٛز لاگنہٕ کینٛہہ اور اَتھ دی نہٕ یہِ کیٛازِ یہِ چھُنہ أنٛدۍ پٔکۍ اور اَمہِ پتہٕ ووٚنُن دوٚپُن کیٛاہ انبیاء غیب دوٚپُن انبیاء غیب ہسا چھِ کِتاب تہٕ اَتھ منٛز چھُ یہِ مےٚ چھِ کِتاب ہٲیِو یور کُن کِتاب چھِنہٕ اَتھ منٛز حالانکہِ کِتابہِ اوس ناو انبیاء الغیب پرواے چھُنہٕ کینٛہہ تو بہرحال یُس مےٚ ژےٚ برونٛہہ کَنہِ ووٚن تَمیُک فتوا کیٛاہ چھِ بیٛاکھ اکھ چانس دِمہٕ بہٕ أمِس
یہ بھی کیا یاد کرے گا واللہ یہ بھی کیا یاد کرے گا یہ بھی کیا یاد کرے گا مجھے تو کرنا ہی نہیں معاملہ اس میں ژےٚ کن عقیدہ ترو یہ مناظر کے نیچے سکولس میں ہاں دستخط کرتے ہیں یہاں پر ٹھیک ہے ماشاء اللہ ایک منٹ علماء دیوبند کا علم یم کیا لکھمت پیغمبر علیہ السلام کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتا آت پہ متفق میں کیا ون میں دم سن کن علمن کے لکھمت نبی صاحب عالم الغیب کشمیر میں مسئلہ ہے یہ ان کا مولانا فیاض رضوی صاحب اور عبدالرشید داؤدی صاحب پریس کہ نبی سن حال پتہ کہ نبی صاحب ساری راز پتہ نبی صاحب سارے کت یمس سارے کت پتہ تمس ہیکو عالم الغیب ونتھ مشتاق ویری یا چون تمہیں سب ون عالم الغیب ہسا کو سوچ آپ یعنی تک عالم الغیب مشتاق ویری صاحب کیا تم سن فیاض رضوی صاحب تک عالم الغیب مکلف امیک چیز بہاؤ موبائل دیو ہوئی موبائل دیو بہ مش یور سبق بوزنانے تو سبق پڑھنا تو مش میری موبائل عالم الغیب کتب ضرورت ہی نہیں قسم کرن قسم بیان قسم بوز قسم نہیں آپ پہلے لکھو ذرا لکھو ابھی تک آپ نے نہیں لکھا ابھی تک آپ نے نہیں جب آپ نے بات ہی کرنا وہ صاحب ٹھیک ہے نا اس سے کتاب صاحب آدمانس میں جاہل میں نے سب سے کتاب کی قرآن کریمس پہ گھس بالکل بالکل معیار قرآن کریم اس لیے یہ ون یا کت یہ کت ثابت یہ سب پنن 7 منٹن کر سکھامو یہ دس 7 منٹن دلائی دو منٹ بے پتہ کھڑا وقت سے ٹائم رٹو برابر 7 منٹ رٹو ٹائم برابر 100 پہ سٹارٹ قل اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك قرآن كريم قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء قرآن كريم وما علمناه شيئا وما ينبغي له قرآن كريم يسألونك عن الساعة ايان مرساها قرآن كريم تو ونتن میں اگر کس علم غیب ایسا کیا جگہ کیا اللہ تبارک و تعالی کیا زون اذا جاء نصر الله والفتح من یہ کہت تو پگہ تو ہسا میلو فتح اگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب اس زانن علم غیب اس تم گم چ سارے کتھ زانن ما گونو یہ تو نہ کمپلیٹ وہ کہا لیا کیا ناصر صاحب یہاں ایک کتاب تھی وہ کہا رکھی آپ نے اے بھائی سوچنس آتھس من ایم سے مشتری کو مت آتھس من چنس کتاب کیا پہ ساڑا یم گئی آئی چا چا چھکر کی ایم سب چیز چیزاں رات سکر خاموش کر حضرت حتیٰ کہ میں ونیا امس سکر قسم بیان ام کرنا تم قسم قرآن پاک تی چھُنہٕ أمِس تگان پرُن کینٛہہ میں پڑھ قرآن چ آیت میں پڑھناس قرآن چ آیت یہ پڑھ دے امس پڑھ قرآن چ آیت یمن من زیادہ یہ پڑھی نہیں یہ کیا پڑھی کو تمام چیزوں کا علم تھا یہ کیا پڑھی اش قرآن شریف پرواہ چھنہ کہین بہرحال تُہۍ وٕچھِو اتھس منٛز ٲس أمِس کِتاب ییٖژاہ لاچٲری تہٕ بے بسی یہ چھن بے بسی بۄن کِنۍ ژھانڈان کِتاب کر علمی رات بہرحال بے بسی کینٛہہ بہرحال علمِ غیب کِس معاملس منٛز بے وٕچھِو بسی ٲسٕے ژےٚ 10 بجے اوسُے ٹایم 4 بجے ووتُکھ لُکہٕ تھۄکہِ تھۄکہِ ووتُکھ خاموش یہ بڑٕ گنٛدٕ یہ بے بسی نہیں ہے یہ بِچار چھِ یہ فرسٹریٹ نفر یور گژھِ علم وول انُن نہ ترٛکھ علم چھُے ژےٚ قرآن پاک پٮ۪ٹھ پڑھ سورے فاتحہ چُپ کر
اب یہ دیکھو من اور من میں فرق کرنے والا بندہ. من اور من. اگر سے سورہ فاتحہ پتہ ہی نہ پڑھو, اگر سے سورہ نہیں آپ کو نہیں کہہ رہا پڑھ سورہ فاتحہ. دیکھو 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 ناصر فردوس کی حقیقت دیکھو. جو ناصر فردوس کی حقیقت اس علماء دیوبندن جو کافر بنن اس کو سورہ فاتحہ پڑھنی نہیں آتی. پڑھو ناصر صاحب سورہ فاتحہ. بسم اللہ پڑھیے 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 قرآن پڑھیے. بسم اللہ پڑھیے پڑھیے قرآن. نہیں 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 ناصر صاحب اپنے علم کا ثبوت دیں گے. یم پڑھو سورہ فاتحہ. پڑھو وجودہ یم لاچاری تو بے بسی. ناصر صاحب پڑھو پڑھو سورہ فاتحہ. یہ مناظرہ نہیں کریے. سورہ فاتحہ پڑھیے سورہ فاتحہ پڑھیے پڑھیے ناصر صاحب. بسم اللہ اجر ملے گا. اللہ کا کلام ہے. سورہ شفا ہے. پڑھیے بسم اللہ کریے پڑھیے حضرت حضرت پڑھیے. قرآن سے کافر مکر رہا ہے. سورہ فاتحہ پڑھیے پڑھیے سورہ فاتحہ. ماشاءاللہ آپ کی اتنی اوقات نہیں. تم مشرک رب کے کلام کو صحیح نہیں پڑھ سکتے. الحمدللہ اکابرین علماء دیوبند کی جوتیاں آپ کے سروں پہ ہے. اگر آپ کی مسجدوں میں علماء دیوبند ہمارے حفاظ امامت نہ کریں تو اللہ کی قسم تمہارا جنازہ بھی کوئی نہیں پڑھے. آپ لوگوں نے دیکھا کتنی بے بسی ہے. ناصر فردوس سورہ فاتحہ نہیں پڑھ سکا. یہ بات تاریخ میں لکھی جائے گی. ناصر فردوس بیچارہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھ سکتا. تو علماء دیوبند پر بھونکتا ہے نا. سورہ فاتحہ پڑھ امت کو پتہ چلے گی. پڑھو آج ناصر صاحب بسم اللہ. آپ چپ کیجئے پڑھو پڑھو آج قرآن پاک پڑھو سورہ فاتحہ پڑھو سورہ فاتحہ. سورہ فاتحہ آپ لوگوں نے دیکھا بے بسی رضا خانیوں کی. ہائے ہائے سورہ فاتحہ بھی نہ پڑھ سکے. ہائے ہائے سورہ فاتحہ بھی نہ پڑھ سکے. بے بسی اتنی. لوگوں کے سامنے ہیرو بننے والے ناصر فردوس آج سورہ فاتحہ نہیں پڑھ سکے. افسوس تاریخ میں یہ بات لکھ دی جائے گی. ناصر فردوس نے اپنی سورہ فاتحہ پڑھے. ہائی افسوس ناصر صاحب ایسے اس نے توئی پہ امید کی. مناظرے کا ایک اصول یہ بھی ہے ان اکون متساویا فی العلم. جماعتن فریق یمن گژھِ علم برابر آسن. میں سمجھ رہا تھا آپ نے شاید عربی پڑھا ہوگا. چونکہ عربی نش تو معلوم چونکہ ہر کوئی چیز نش معلوم. آج کے بعد آپ کا چیپٹر یہی نمرودس تو ابراہیم علیہ السلام علم برابر. ناصر صاحب ون پر سورہ فاتحہ کیا اس نے پڑھا. خاموش بڑھ جواب. ناصر صاحب ون یمو وسیم صاحب پڑھا سورہ فاتحہ کیا ونس. ناصر صاحب امس دپان بہت دپان بہ پڑھ. ناصر صاحب ونان امس پتہ ٹھیک تگان پڑھن. امیک مطلب گو ناصر صاحب تگان پڑھن. بند رکھے بند رکھے. اے نہیں بند کھولے بند رکھے. بے بسی وچ ناصر صاحب نے ہائے ہائے پوری رضا خانیت قرآن نہ پڑھ سکی. رضا خانیت کا نمائندہ جو مناظرہ کرنے آیا تھا آج قرآن نہ پڑھ سکا. ہائے ہائے علماء دیوبند زندہ باد. قربان جاؤ علماء دیوبند. سورہ فاتحہ چپ ہو جاؤ چپ ہو جاؤ. ہم اکابرین علماء دیوبند کے روحانی ثبوت ہے. انشاءاللہ مشرکوں تمہیں ننگا کریں گے عوام الناس کے. آپ بھی چپ ہو جائے وہ بھی چپ ہو جائے. آپ بھی بات کر رہے ہیں. آپ بھی بات کر رہے ہیں. مقصد کی بات کرو. جو مقصد ہے وہ مقصد کی بات کرو. مقصد کی بات کرو. جو مناظرہ تھا وہی مقصد کی بات. ہمیں ختم نبوت کے منکر کہنے والے قرآن کا اعلان ہے. مکان محمد ابا احد. شور سے نہیں چلے گا. یہ شور اٹھا رہے ہیں. شور سے نہیں چلے گا. یہ مسئلے میں پھنس گئے ہیں. مسئلے میں پھنس گئے ہیں یہ لوگ. اب یہ شور اٹھا رہے ہیں. دیوبندی لوگ پھنس گئے مسئلے میں. اب شور اٹھا رہے ہیں مسئلے میں. اور سورہ فاتحہ ہم اپنی ہاتھ تسلیم کریں گے. پڑھو کلوز
مناظر مناظر اکوئی منٹ بہم نا اکوئی منٹ ٹھیک ٹھیک والی خبر یمن تھان پہ شاید فون اچھا اچھا تھان کر سا بند کر سبان کر سبان تھوئی کر سا بند ناصر صاحب یہ قرض یہ سورہ فاتحہ پڑھزو یم سۭتۍ تُہۍ وۄنۍ تُہۍ تہِ کوٚروٕ بنٛد نہ نہ کٔرِو وۄنۍ یِمے کوٚر تہٕ کوٚروٕ بنٛد